بس وہ آخری دن کا انتظار کرو جب یہ روح گلے میں اٹک جائے گی نا اور نکلیں گی نہیں اور تمہیں اپنی نافرمانیاں ایک ایک کر کے یاد آئے گی نا جب تمہارے گناہ تمہارے سامنے آئیں گے جب تمہیں تمہاری زندگی کو دو لمحوں میں دکھائی جائے کہ یہ تم کرتے رہے اور اگلے ہی لمحے تمہاری موت ہو کل نفس ذائقہ